بسم الرحمن الرحیم. ہیلو ایوری ون، الویرا ٹانا کلاشے میں آپ لوگوں کو ویلکم کرتی ہوں. میرا پیارا سا خوبصورت سا چینل آپ لوگوں کے لیے پیار بھری خوشیاں اور پیار بھری خوبصورت سی ویڈیو لے کر آئے ہیں. کیسے میرے پیارے چینل سے ویورز اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش رکھے، آباد رکھے. اور اس دفعہ میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت امریکن ڈیزائن کی اسٹائلش خوبصورت پیاری سی اسکرٹ لے کر آئی ہوں، جو آفس میں استعمال کی جاتی ہیں. آفس ورک میں یہ لوگ جو ہیں ان اسکرٹس کو یوز کرتے ہیں، کیونکہ یہ امریکہ کے جو گرلز وومنس ہوتی ہیں یہ اسکرٹ بہت شوق سے پہنتی ہیں. ڈفرینٹ اسٹائل میں خوبصورت سی اسکرٹ ہیں، اور یہ زیادہ تر ریشمی کپڑے سے بنی ہوئی ہیں. اور یہ اسکرٹ کی اتنی معلومات تو مجھے نہیں ہے، لیکن میں نے خوبصورت سی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بنائی ہے. اور یہ اسکرٹ بہت ہی خوبصورت ہے اور لیٹر ڈیزائن کی خوبصورت سی اسکرٹ ہیں. اور یہ خاص طور پہ میں نے ویڈیو جو امریکن وومنس ہیں ان کے لیے بنائی ہے، کیونکہ اس طرح کی امریکن کی خوبصورت سی ویڈیو بھی میں نے نیچے جا کے بھی اپلوڈ کی ہوئی ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. اور وہ کافی زیادہ پسند آئی تھی. اور یہ خوبصورت سی جو اسکرٹ ہے، یہ نیو یارک اسکرٹ بھی انہیں کہا جاتا ہے. اور یہ خوبصورت سے ڈیزائننگ کی اور خوبصورت سے سوٹ ہے. اور ان کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پیارے پیارے انہوں نے ہینڈ بیگ بھی لیا ہوا ہے، اور جیسے وائٹ میں اسکرٹ دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ سینڈل بھی ہے، اور خوبصورت سی وائٹ سینڈل، اور بلو کے ساتھ بلو، اور ریڈ کے ساتھ ریڈ، پنک کے ساتھ پنک سینڈل ہے. ہر اسٹائل میں انہوں نے دیکھے خوبصورت سی سینڈل بھی پہنی ہوئی ہے. اور اسے منی اسکرٹ بھی کہا جاتا ہے، کہ ویسے درمیانی اسکرٹ ہے، زیادہ شارٹ اسکرٹ نہیں ہے. زیادہ شارٹ اسکرٹ والی ویڈیو بھی میں نے نیچے جا کے دیکھ سکتے ہیں اپلوڈ کی ہے. اور یہ درمیانی اسکرٹ ہیں، کیونکہ جو بڑی وومنس ہوتی ہیں موٹی زیادہ، وہ بھی یہ اسکرٹ یوز کر سکتی ہیں. اور یہ خاص ویڈیو میں نے آپ لوگوں کے لیے بنائی ہے، کیونکہ درمیانی اسکرٹ والی یہ ویڈیو ہے. انجوائے کیجیے، دیکھیے جی، اور مجھے کمنٹس میں بتائیے. اللہ حافظ. تھینک یو.